آج کا سوال سورہ البقرہ آیت نمبر 213 میں بتایا گیا ہے کہ واضح دلیل آنے کے بعد بھی لوگ کیوں اختلاف کرتے ہیں؟ آپشن سے اے آپسی بغض کی وجہ سے، بی علم نہ ہونے کی وجہ سے، سی اپنے بڑوں کی وجہ سے، ڈی پیسوں کی وجہ سے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، صرف دنیا کی خیر کے لیے دعا کرنا کیسا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، آخرت کی خوشی میں کوئی حصہ نہیں ملے گا۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرعہ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔